بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مغربی نئے سسٹم سے تیز ٹھنڈی ہوائیں، بارشیں، برفباری کا امکان کہاں پر، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو کمزور مغربی نئے سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے اس وقت گلگت، استور، اسکردو، چلاس، نارون، کاگان، ہزارہ ہنزا، مظفر آباد، جبکہ بابو سر ٹاپ، چترال، دیر، سوات، مندیان بھی شام میں گہرے گہرے بادلوں کا راج ہے۔ چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ آنے والی چند گھنٹوں کے دوران بارش کی پھیلاؤ میں مزید شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مغربی نئے سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے بیشام، سوات، چترال، ایبٹ آباد، سوابی، کالام، مندیان، دیر، مالم جبہ، پارا چنار، تورکھم، مظفر آباد، بھاک، جبکہ گلگت، استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، نارون، کاگان، چلاس میں تیز ٹھنڈی ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔